ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره اللهم نور قلوبنا بانوار ذكرك اللهم نور قلوبنا بانوار ذكرك اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ارحمنا يا ارحم الراحمين اللهم ارحمنا يا ارحم الراحمين اللهم انك عفو تحب الكريم فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الہ العالمین جس وقت سے اس محفل پاک کا آغاز ہوا ختم خارجان شریف تلاوت قرآن پاک نعت مصطفیٰ آواز شریف ختم شریف آپ سب ساتھیوں نے جو درود پاک سورہ فاتحہ سورہ اخلاص شریف پڑھی گھر والوں نے جس محبت سے لنگر پاک کا اہتمام کیا الہ العالمین جمیع محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرما الہ العالمین گھر والوں کی طرف سے برکس ہم سب کی طرف سے یہ تحفہ تاجدار مدینہ سرور کائنات سید الانبیاء امام الانبیاء محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ قدسیہ میں ہدیہ تن تحفہ تن نذرانہ تن پیش کرتے ہیں قبول فرما الہ العالمین گھر والوں نے 28 قرآن پاک 32 پارے 60,600 مرتبہ درود پاک 2300 مرتبہ سورہ اخلاص 5,000 مرتبہ کلمہ شریف کا ورد کیا ہے اے الہ العالمین جمیع محفل پاک یہ کلام پاک جو صحیح پڑھا گیا اللہ کریم تاجدار مدینہ کی بارگاہ میں پیش کر کے جمیع انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ قدسیہ میں تحفہ تن پیش کرتے ہیں قبول فرما پیارے آقا کے پیارے والدین کریمین طیبین طاہرین کی ارواحوں کو ہدیہ تن تحفہ تن پیش کرتے ہیں اللہ آپ کے درجات بلند فرما جمیع صحابہ کرام صحابیات کی بارگاہوں میں تحفہ تن پیش کرتے ہیں قبول فرما جمیع اہل بیت کرام تبع تابعین ازواج مطہرہ شہیدان کربلا شہداء بدر شہداء حنین شہداء احد سجد الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ قدسیہ میں تحفہ تن پیش کرتے ہیں قبول فرما سیدنا حضرت امام حسن علیہ السلام کی بارگاہ قدسیہ میں ہدیہ تن پیش کرتے ہیں اللہ آپ کے درجات بلند فرما سید الشہداء امام الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام آپ کے جانسار ساتھی اور خاندان کے نفوس قدسیہ کی بارگاہوں میں تحفہ تن پیش کرتے ہیں قبول فرما آمین سیدہ عالمہ فاضلہ زاہدہ ساجدہ عابدہ حضرت بی بی فاطمہ طہرہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ قدسیہ میں تحفہ تن نذرانہ تن پیش کرتے ہیں اللہ آپ کے درجات بلند فرما بی امہات المومنین بالخصوص حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت بی بی خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ قدسیہ میں تحفہ تن پیش کرتے ہیں سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یار مزار یار غار کی بارگاہ قدسیہ میں تحفہ تن پیش کرتے ہیں قبول فرما آمین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ